आज के वीडियो में हम एडवांटेजेस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के फायदे क्या क्या होते हैं इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के एडवांटेजेस देखने से पहले हम ये देख लेते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहा किसे जाता है। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं टाइनी लिविंग थिंग्स। माइक्रो का मतलब होता है टाइनी, टाइनी का मतलब होता है बहुत छोटे, और ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है लिविंग थिंग्स को, यानी ऐसी जानदार अशिया जिन्हें हम आम आंख से नहीं देख सकते। तो इनको देखने के लिए हमें एक खास किस्म के मशीन की जरूरत होती है जिसको कहा जाता है माइक्रोस्कोप। तो माइक्रोस्कोप की मदद से ये जो छोटी छोटी लिविंग थिंग्स हैं तो ये हमें नजर आती हैं। तो लिविंग थिंग्स तो बाकी भी होती हैं जैसे कि एनिमल्स और प्लांट्स वगैरह, तो वो तो हमें आम आंख से नजर आ जाती हैं, लेकिन क्योंकि ये बहुत छोटी लिविंग थिंग्स होती हैं जिन्हें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है, इसलिए इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे एक ग्लास के ऊपर इन ऑर्गेनिजम्स को रखा जाता है और फिर यहाँ से देखा जाता है तो ये इस तरह से हमें छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नजर आते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के फायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं, यानी बाकी के जो एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, इसके अलावा हम इंसानों के लिए ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नुकसानदेह भी होते हैं, बीमारियों की वजह भी बनते हैं, लेकिन उसके साथ साथ इनके फायदे भी होते हैं। तो हम एक एक करके इनके कुछ फायदे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले एडवांटेज या फायदे की बात करें जो हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म से मिलता है, वो ये है कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम इस्तेमाल करते हैं फूड बनाने में, यानी खुराक के मुख्तलिफ जो आइटम्स होते हैं उसके बनाने में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मदद देते हैं। मिसाल के तौर पे अगर बैक्टीरिया और यीस्ट की बात की जाए, बैक्टीरिया और यीस्ट क्या हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं। यीस्ट खमीर को कहते हैं। तो बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाता है योगर्ट बनाने में, यही यानी दही बनाने में। दही जिसे हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, तो ये दूध से बनता है। तो इसके बनाने में कौन से ऑर्गेनिजम्स मदद देते हैं? इसके बनाने में बैक्टीरिया मदद देते हैं, और बैक्टीरिया क्या है? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। और यीस्ट जिसे खमीर कहा जाता है, ये बेकरी की चीजें बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि ब्रेड के लिए, ब्रेड मेकिंग, डबल रोटी बनाने में खमीर का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे एक और तस्वीर ले आते हैं और यहाँ पे हम इस तस्वीर में देखते हैं कि ये वाइट वाइट सफ़ेद से कलर का पाउडर नज़र आ रहा है जिसको यीस्ट या खमीर कहा जाता है। यीस्ट बेसिकली बुनियादी तौर पे ये एक फंजाई है, और फंजाई की कुछ जो किस्में होती हैं वो माइक्रोस्कोपिक होती हैं, यानी वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहलाती हैं। तो यीस्ट को ब्रेड मेकिंग के लिए और इसके अलावा मुख्तलिफ तरह के बिस्किट्स या केक्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मुख्तलिफ किस्म के फूड बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। तो फूड के अलावा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को इस्तेमाल किया जाता है मेडिसिन्स बनाने में। मेडिसिन्स किसे कहा जाता है? अद्वियात को। जैसे कि अगर बात की जाए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक टाइप की जिसे फंजाई कहा जाता है, तो फंजाई को इस्तेमाल किया जाता है ख़ास किस्म की दवाएं बनाने में जिनको कहा जाता है एंटीबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक्स इस तरह की मुख्तलिफ तरह की दवाएं होती हैं जो कि मेडिकल स्टोर पे मिल जाती हैं, और इनको इस्तेमाल क्यों किया जाता है? इनको इस्तेमाल किया जाता है बैक्टीरिया को किल करने के लिए, यानी बैक्टीरिया को मारने के लिए या उसकी ग्रोथ को रोकने के लिए, ताकि वो ज्यादा बढ़ ना सकें या उनकी तादाद ज्यादा ना हो सके। तो कौन से बैक्टीरिया को मारने के लिए एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है?
ایسے بیکٹیریا کو کل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جو کہ ڈیزیز کی وجہ بنتے ہیں، یعنی مختلف بیماریوں کی وجہ بنتے ہیں، نہ صرف انسانوں میں بلکہ اینیملز میں بھی، یعنی مختلف جانوروں میں بھی۔ تو اس طرح سے مائکرو آرگنزمز کو مختلف قسم کی دوائیں بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے کچھ مائکرو آرگنزمز جو ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ تو فوڈ کے بنانے میں اور میڈیسنز کے بنانے کے علاوہ ایک اور فائدہ جو ہم مائکرو آرگنزم سے لیتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ مائکرو آرگنزمز مدد دیتے ہیں ڈائجیشن میں، یعنی جو ہم خوراک کھاتے ہیں اس کے ہضم کرنے میں کچھ مائکرو آرگنزمز مدد دیتے ہیں۔ تو وہ بیکٹیریا جو کہ ہماری آنتوں میں یا انٹسٹائن میں رہتے ہیں، جیسے ہم یہاں پہ اس تصویر میں ایک انسان کے جسم کے اندر کے کچھ حصے دیکھ رہے ہیں، جیسے یہاں پہ سٹمک ہے جسے میدا کہا جاتا ہے، یہاں پہ انٹسٹائن ہے جسے آنت کہا جاتا ہے۔ تو خوراک ہمارے سٹمک سے جب آنتوں میں داخل ہوتی ہے تو اس کے ہضم ہونے میں بیکٹیریا مدد دیتے ہیں، اور بیکٹیریا کیا ہیں؟ مائکرو آرگنزمز۔ یہاں پہ اس حصے کو بڑا کر کے دکھایا ہوا ہے تو اس میں کافی زیادہ تعداد میں بیکٹیریا دکھائے ہوئے ہیں۔ انسانوں کے علاوہ یہ بیکٹیریا اینیملز کی انٹسٹائن میں بھی رہتے ہیں اور مدد کرتے ہیں ڈائجیشن میں، یعنی خوراک کے ہضم ہونے میں۔ تو اس طرح سے یہ ایک اور فائدہ ہے جو کہ ہم مائکرو آرگنزم سے لیتے ہیں۔ تو جس طرح سے مائکرو آرگنزمز اینیملز اور ہیومن بینگز کے لیے فائدہ مند ہیں، بالکل اسی طریقے سے کچھ مائکرو آرگنزمز پلانٹس کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہیں۔ اور پلانٹس کے لیے یہ کس طرح فائدہ مند ہوتے ہیں؟ یہ مدد دیتے ہیں پلانٹ کی گروتھ میں، یعنی پودے کے پھلنے پھولنے میں، اس کی نشو و نما میں یہ مائکرو آرگنزمز مدد دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ اس تصویر میں ہم اپنے سامنے ایک پلانٹ یا پودے کو دیکھ رہے ہیں، اور یہ کیا ہے؟ یہ پودے کی جڑ ہے، یعنی روٹ ہے۔ تو یہ جو چھوٹا سا حصہ یہاں پہ بڑا کر کے دکھایا ہوا ہے تو اس میں کیا چیز نظر آ رہی ہے؟ چھوٹے چھوٹے مائکرو آرگنزمز نظر آ رہے ہیں۔ تو کچھ مائکرو آرگنزمز جو کہ پودوں کی جڑوں کے اندر یا جڑوں کے قریب قریب رہتے ہیں، وہ مدد دیتے ہیں ایبزارب کرنے میں۔ کس چیز کے ایبزارب کرنے میں؟ نیوٹرینٹس کو ایبزارب کرنے میں۔ نیوٹرینٹس کیا ہوتے ہیں؟ غذائی اجزاء، یعنی وہ اجزاء جو کہ لیونگ تھنگس کی گروتھ کے لیے یا بڑھنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں، ان کو نیوٹرینٹس یا غذائی اجزاء کہا جاتا ہے۔ تو انسانوں اور جانوروں کی طرح پودوں کو بھی نیوٹرینٹس کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو مائکرو آرگنزمز کی مدد سے پودے زمین میں موجود نیوٹرینٹس کو بہت اچھے طریقے سے جذب کر لیتے ہیں۔ تو اس طرح سے کچھ مائکرو آرگنزمز پودوں کی گروتھ کے لیے بہت فائدہ مند ہوتے ہیں۔ ایک اور فائدہ جو کہ ہمیں مائکرو آرگنزم سے ملتا ہے وہ ہوتا ہے ڈیکمپوزیشن میں مدد دینا۔ ڈیکمپوزیشن کسے کہا جاتا ہے؟ ڈیکمپوزیشن کہا جاتا ہے گلنے کے عمل کو، یعنی جب پودوں اور جانوروں کی اور انسانوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، جب وہ مر جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ گلنا سڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور یہ گلنا سڑنا کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کچھ خاص قسم کے مائکرو آرگنزمز کی مدد سے۔ کچھ مائکرو آرگنزمز جیسے کہ بیکٹیریا اور کچھ فنجائی کی اقسام کیا کرتی ہیں؟ ڈیکمپوز کرتی ہیں ڈیڈ اینیملز اور پلانٹس کو، اور اس کے علاوہ ہیومن بینگز کو بھی، یعنی جب ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، جیسے کہ اس تصویر میں ایک ڈیڈ کاؤ دکھائی ہوئی ہے، تو جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا تو یہ اس کے اوپر جو گوشت ہوتا ہے، اس کے علاوہ چمڑا ہوتا ہے، تو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ گل سڑ جاتا ہے۔ تو یہ گلنا سڑنا ہمارے ماحول کے لیے ضروری ہوتا ہے،
کیونکہ جو ڈیڈ اینیملز اور پلانٹس ہوں گے وہ گلنے سڑنے کے عمل سے تھوڑے عرصے بعد ختم ہو جائیں گے، اور اس طرح سے ہمارا جو ماحول ہے جسے ایٹماسفیئر بھی کہا جاتا ہے تو وہ صاف ہو جائے گا۔ اور اگر مائکرو آرگنزمز نہ ہوں تو دنیا میں آج تک جتنے بھی پودے، اینیملز اور ہیومن بینگز یا انسان ہیں، اگر وہ اسی طرح سے مرے ہوئے پڑے رہتے اور وہ گلتے سڑتے نہ، تو دنیا میں مردہ جانداروں کا ڈیڈ باڈیز کا ایک ڈھیر سا بن جاتا، اور اس طرح سے ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ کبھی بھی صاف نہ ہو سکتا۔ تو اس طرح سے مائکرو آرگنزمز ہمارے ماحول کے لیے بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہیں۔ تو آج ہم نے پڑھا ایڈوانٹیجز آف مائکرو آرگنزمز کے بارے میں۔